ارے یہاں تو غریب عوام کی ہڈیوں پر عمارا کے محلات تعمیر ہوتے ہیں، یہاں تو قانون کے نام پر لاقانونیت کا بازار گرم ہوتا ہے، غریب آدمی مر جائے کفن نہیں ہے۔ آپ کہتے ہیں باہر آئیے، وہ قوم کے جس نے اپنی قومیت کے تصور کو بلا دیا۔ آج کوئی کہہ رہا ہے کہ قوم کا تعلق نسل سے، کوئی کہتا ہے قوم کا تعلق زبان سے، کوئی کہتا ہے قوم کا تعلق خطوں سے۔ اقبال نے کہا تھا کہ اپنی ملت کو قیاس اقوام مغرب پر نہ کر، خاص سے ترکیب نئے قوم رسول ہاشمی۔ ہمارا تعلق، ہماری قومیت کا تعلق نظریے سے ہے، افکار سے، جس نے کلمہ پڑھ لیا وہ ہماری قوم سے۔ آج آپ کیا کہیں گے باہر آئیے، وہ قوم کہ جس کو اس بات کا درس دیا تھا کہ وہ سر جھکائے نہیں، جنہیں سر کٹانے کا درس دیا تھا آج وہ سر جھکا رہے ہیں، جنہیں سر فروشی کا درس دیا تھا آج وہ قوم طویل فروش ہو چکی ہے۔ عدل و انصاف کے تقاضے پورے کرنے والی قوم آج خود اقوام متحدہ کے سامنے بھیک مانگ لیا عدل و انصاف کی۔ دو کام اچھائی کے بھلائی کے کر کے حکومت ہمیں کہتی ہے، قوم حکمران ہمیں کہتے ہیں کہ انقلاب آیا کہ نہیں آیا، تبدیلی آئی کہ نہیں آئی۔ دکھ دے کر سوال کرتے ہیں کہ دکھ تو نہیں ہوا، دکھ دے کر سوال کرتے ہو تم بھی خالد کمال کرتے ہو، دیکھ کر پوچھ لیا حال میرا، الیکشن سے پہلے دیکھ کر پوچھ لیا حال میرا، چلو کچھ تو میرا خیال کرتے ہو، شہر دل میں یہ اداسی ہے کیسی، یہ بھی مجھ سے سوال کرتے ہو، مرنا چاہیے تو مر نہیں سکتے، تم بھی جینا وہ حال کرتے ہو۔ اب کس کس کی مثال دوں تمہیں، اب کس کس کی مثال دوں تمہیں، ہر سے تم میری مثال کرتے ہو۔ اب کہتے ہو کہ باہر آئی، وہ قوم کے جس نے اپنے ماضی کی شان و شوکت کو بھلا دیا، آج غیروں کے طریقوں کو اپنی آزادی اپنی ترقی خوشحالی کا ذریعہ سمجھ رہی ہے، وہ قوم کہتی ہے کہ باہر آ گئی۔ انگریز کی دو کتابیں پڑھ کر آج کہتے ہیں سر محمد کہتے ہیں نہ زبان نہیں سکتی، اقبال نے بھی وہاں سے پڑھا تھا اور آ کر کہا تھا اس نے آ کر کہ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوائے دانش فرنگ کہ سرمائے میری نہ آتا تھا کہ مدینہ و نجف۔ باہر سے کہتے ہیں باہر کو سرزمین ہندوستان پر اس وقت آئی تھی کہ جب اس زمین کو ثانیہ کربلا بنانے والا ٹیپو سلطان تھا، کہ جس نے اپنی تلوار کی نوک سے ایک نئی تاریخ رقم کی اور قوم کو بتا دیا کہ شہید سر کٹا دیتے ہیں لیکن ان کے خونوں سے ہی باہر آتی ہے۔ آج یہ قوم دوبارہ شہیدوں کے خون کی پیاسی ہے۔ اقبال نے باہر کا پیغام دیا تھا، پیغام باہر دیا تھا اور کہا تھا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو میرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوگوں کا میرے ہیں، پیغام دیا تھا کہ ان کے وفادار ہو جاؤ، باہر بھی تمہاری ہے، انقلاب بھی تمہارا ہے، تبدیلی بھی تمہاری ہے، ارے لو بھی تمہیں دے دیں گے، قلم بھی تمہیں دے دیں گے، ایک مہینہ پھر اپنی تبدیل خود اور پھر تمہاری قسمت کے پیسے واشنگٹن میں نہیں ہوں گے بلکہ خدا بندے سے پوچھے گا کہ بتا دیں۔